پاک فوج جسے دنیا کی افواج میں ایک اعلیٰ اور اہم مقام حاصل ہے۔ نہ صرف جنگی لحاظ سے بہترین ہے بلکہ دفاعی لحاظ سے بھی پاکستانی فوج کا کوئی ثانی نہیں۔ اگر پاکستان پر انڈیا حملہ کر دیتا ہے تو پاکستانی فوج کیا کرے گی؟ پاکستان کے معروف دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اوان نے کہا ہے کہ بھارت کی جانب سے کوئی جارحیت کی جاتی ہے تو اس کا فوری اور اس قدر مؤثر اور شدید رد عمل ہوگا کہ بھارت کو اس کی نانی یاد دلا دیں گے۔ پاک فوج نے جوابی حکمت عملی ترتیب دی ہوئی ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام نیا پاکستان میں گفتگو کرتے ہوئے میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اوان نے کہا ہے کہ مودی اگر پلوامہ حملے کے بعد کوئی حرکت کرتا ہے تو دیکھنا یہ ہے کہ بھارت کو اس کی قیمت کیا ادا کرنا پڑے گی۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج نے بھارت کی جانب سے کسی بھی مقام پر جارحیت کی صورت میں اپنی جوابی حکمت عملی ترتیب دی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بھارت کی جانب سے کوئی جارحیت کی جاتی ہے تو اس کا فوری اور اس قدر مؤثر رد عمل ہوگا کہ بھارت کو اس کا اندازہ بھی نہیں ہوگا۔